या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। इतना न ऐ दिल मचल पड़ती नहीं तुझको कल, इतना न ऐ दिल मचल पड़ती नहीं तुझको कल। चल तू चल चल तू चल चल तू चल चल तू चल चल तू गोड़ गाँव चल, क्यों है तड़पता यहाँ महफिल वहदत में आ। जलवा नबी का हुआ जोश में दरिया हुआ, कुन का तकाजा हुआ। पा गए आदम ज़हूर शोर था नजदीक दूर, पा गए आदम ज़हूर शोर था नजदीक दूर। देखने अहमद का नूर, देखने अहमद का नूर, सजदे पे सजदा हुआ महफिल वहदत में आ। जलवा नबी का हुआ सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे रसूल अब तो जलवा हमें दिखलाइए, प्यारे रसूल अब तो जलवा हमें दिखलाइए। महफिल है ये सजी हुई, महफिल है ये सजी हुई, तशरीफ अब तो लाइए अल्लाह रब्बुल मौला। सरकार ने काबा चेंज किया, चाकू नमाज में सरकार ने काबे का जो मामला था वो चेंज किया, बैतुल मुक़द्दस से उसको वापस खाने काबा की तरफ चेहरा कर दिया। तो जब चेहरा उधर किया खाने काबा की तरफ, तो मुत्तदी की तरफ हो गया चेहरा, और जो मुत्तदी थे उनका चेहरा ईमान की तरफ हो गया। तो साकी ये हुस्न आप अब तो नकाब उठाइए। तो नमाजें वापस नहीं पढ़ना पड़ा, सरकार बोले नमाजें चालू रखो। सफेद चीरते हुए सरकार उस तरफ चले गए और वहां जाकर वो नमाज को पूरी की, नमाज को पूरी की। तो सरकार का मामला रहा कि अगर काबा भी चेंज होगा तो नमाजें होती नहीं, नमाजें एक दूसरे के सामने आ गए, क्योंकि सरकार ही आएगा। तो सरकार आए तो कोई वो बात नहीं थी, है ना, क्योंकि सरकार का ही तसव्वुर होता है सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। तवाफ काबा, तवाफ काबा करने से कोई हाजी नहीं होता। क्या बात है, तवाफ काबा करने से कोई हाजी नहीं होता, न हो जब तक अली राजी खुदा राजी नहीं होता। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तवाफ काबा करने से कोई हाजी नहीं होता, न हो जब तक अली राजी खुदा राजी नहीं होता। सुभान अल्लाह। क्या जो बाबे इल्म पे जाकर ये न इल्म से इल्म के सागर, जो बाबे इल्म पे जाके ये न इल्म के सागर, किताबें लाख पढ़ ले वो कभी काजी नहीं होता। क्या बात है। ब्राह्मण है मंदिर में, जाहिद है हरम के फेरे में, वो उधर चक्कर में और ये इधर चक्कर में। देखे कि अर्शे बरी पे किस तरह है खुदा बैठा, देखे कि अर्शे बरी पे किस तरह है खुदा बैठा। बेखबर भी चक्कर में और बाखबर भी चक्कर में। बेखबर वो लोग हैं जो समझ लो के जो नॉन मुस्लिम है, चाहे कोई भी धर्म के, उनको पता नहीं। और खबरदार वो है जो मुस्लिम है, जो काबा और मदीना की जियारत करते हैं, है ना, ये खबरदार है और वो बेखबर है। खबरदार क्यों है? क्योंकि इस पे कोई शायर है एनजी हशमत साहब, या वो निकाह पिक्चर में जिन्होंने लिखा है ना, कमाल ऐसा कुछ नाम है, हाँ, निकाह में जिन्होंने गाने लिखे निकाह का पिक्चर के, उन्होंने, उनका नाम है एनजी हशमत। उन्होंने, मैं उनसे गुफ्तगू किया तो उन्होंने बताया मेरे को, उन्होंने कलाम लिखा था, अव्वल है अल्लाह आखिर है अल्लाह, अव्वल है अल्लाह आखिर, हाँ, अव्वल है अल्लाह आखिर है अल्लाह, जाहिर है अल्लाह और बातिन है अल्लाह। बोले अल्लाह वाले मस्त कलंदर, बोले वाले
मस्त कलर। तो उन्होंने बोला हर कौम राज राह है, हर कौम राज राह है, वो दीन किबला का है। अब हर कौम राज राह है, वो दीन किबला का है। एक ही ऐसा एक दिन है जिसके अंदर किबले का पता है, जिसमें किबले का पता है कि हमारा ये काबा, और सारे दिन जितने दिन चल रहे, जितने फिरके चल रहे, उसमें किबले का पता नहीं है। तो बोले हर कौम राज राह है, वो दीन किबला दा है। हमारे दीन में किबला लगा हुआ है, हमारे दीन में किबला। हाँ, अभी किबला बोले तो खाने का बाब की तरफ नमाज पढ़ना। किबला बोले तो अपने पीर को भी किबला बोलते हैं। मेरा चेहरा मेरे पीर की तरफ है, तो मेरा चेहरा मेरे किबले की तरफ है। और एक किबला माँ बाप भी होते हैं, एक किबला माँ बाप भी होते हैं कि माँ बाप भी एक मेरा किबला है। मैं नमाज पढ़ रहा था, मेरा किबला मेरे सामने था। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सलात को अमीर समझ न समझेगा, ना समझेगा, मोहब्बत अली की जिसका दिल राजी नहीं होता। क्या बात है, जिसके दिल में मोहब्बत अली की नहीं, उसका दिल राजी नहीं, राजी। वापस बोला समझे नहीं ना हम लोग ने उसको। ये अकीमी सलात को अमीर समझा न समझेगा, अकीमी सलात मोहब्बत अली की जिसका दिल राजी नहीं होता। अकीमी सलात एक आयत के तर्जुमे में है, और अल्लाह ने फरमाया अस्सलातु मुकामे महमूदा, अस्सलातु मुकामे महमूदा, मुकामे महमूदा पे जा, जकात दे और सलात को कायम कर। जकात दे और सलात को कायम कर। तो सलात को कायम करने के लिए जकात देना पड़ता है। तो सारा के लिए जकात कर, सारा के लिए हाँ जकात दो और सलात को कायम करो, है ना। तो बहुत गहरी बात है ये। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद बारिक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अल्लाह के नाम का जिक्र है ना, कसरत से करना चाहिए। कैसे करना चाहिए? कसरत से। उठते करना चाहिए, बैठते करना चाहिए, सोते करना चाहिए, लेटते करना चाहिए। तो अल्लाह के नाम का जो जिक्र कसरत से करता है, तो जो जिक्र कसरत से करता है अल्लाह के नाम का, तो वहीं पे ये बात होती है कि हाथ कारबल, हाथ कारबल और दिल यार बल। दिल में अल्लाह का जिक्र चले, हाथ से दुनिया का काम धंधा कारोबार करते रहे। जैसे औरतें बर्तन धो रही है ना, तो हाथ बर्तन धोने में लगा है, लेकिन दिल में ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह चलना चाहिए, है ना। औरतें कपड़ा धो रही है, पहले जमाने में मुक्का मारते थे, ला इलाहा इल्लल्लाह। हाँ, तो पहले की औरतें बड़ी कामयाब थी, आज की औरतें को छोड़कर बहुत कामयाब है, ऐसी भी। तो ला इलाहा इल्लल्लाह को हाथ कारबल और दिल यार बल। तो एक बंदे का टाइम ऐसा आता है कि अल्लाह बोलता है कि भाई छोड़ दे, तेरी कार को मैं संभाल लूंगा, तेरी कार को, जिंदगी की कार जो होती है मैं संभाल लूंगा। अल्लाह फरमाता है अब जिंदगी की कार को मैं संभाल लूंगा तेरी, अब तू सिर्फ मेरे साथ रहे, तू सिर्फ मेरे साथ रहे, पूरे कारोबार को मैं संभाल लूंगा। एक वक्त आता है, एक वक्त आता है। तो हर बंदे को उस वक्त की तलाश करना चाहिए, हर बंदे को उस वक्त की तलाश। हाँ, जब तक बंदा अल्लाह को चाहता है तो आशिक होता है, जब तक बंदा अल्लाह को चाहता है तो आशिक होता है। अल्लाह अगर बंदे को चाहता है तो बंदा माशूक हो जाता है। जब तक बंदा अल्लाह को चाहता है तो तालिब होता है। क्या होता है? तालिब। और अल्लाह अगर बंदे को चाहता है तो बंदा मतलूब हो जाता है, बंदा। तो सरकार तालिब भी थे, अल्लाह से तलब रखे थे, और सरकार मतलूब भी थे, अल्लाह भी उनको देखना चाहता था, है ना। आप बोलोगे आज मेरे को ये बात समझ में नहीं आई, ये बात हाँ, जैसे कि ऐसा नहीं बोलते, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम,
بسم اللہ الرحمن الرحیم ایسا بولتے ہیں. تو یہ جو رجیم ہے وہ بسم اللہ کی سنت ہے. بسم اللہ کی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو ہیر اور میر بھی بسم اللہ کی سنت ہے. جیسا کلمے میں ہا ہو ہے کلمے کی سنت ہے، ویسے یہ بسم اللہ اس کے بنا اگر کوئی پڑھتا ہے تو بسم اللہ قبول نہیں ہوتا ہے. ہیر اور میر لوگ سوچتے ہیں کہ ہم کو آتا ہے بسم اللہ پڑھنا، سیدھا بولے بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو وہ الرحمن الرحیم ہیر آواز آنا چاہیے اور میر آواز آنا چاہیے. تو سارا کھیل ہیر اور میر میں چھپا ہوا ہے بسم اللہ کا. تو لوگوں کو پتہ نہیں. جیسے خواجہ بندہ نواز فرماتے ہیں کہ الحمد کا سورہ جس نے ڈھنگ سے ایک بار پڑھ کے پھونک دیا تو مردہ بھی زندہ ہوتا ہے. لیکن کیسا پڑھنا چاہیے؟ جیسے جبیر شاہ پڑھتے ہیں الحمد کے اندر سے وہ 6 دیو کو نکال کر الحمد میں سے 6 دیو ہے وہ نکال کے پڑھتے ہیں. یہ پیرو طریقت کا بہت بڑی بات ہے. جیسے کلمے میں فرض ہے، سنت ہے، ویسے اس میں بھی الحمد کے اندر بھی ہے، بسم اللہ میں بھی ہے. پورا راز ہے. قرآن میں ایک ظاہر ہے اور ایک باطن ہے. تو ظاہری قرآن کچھ اور بولتا ہے اور باطنی قرآن کچھ اور بولتا ہے. راز ادھر ہی ملتا ہے. لوگوں تک باتیں پہنچتی نہیں ہے، لوگوں تک باتیں پہنچتی نہیں ہے. جیسے قرآن کا ظاہر ترجمہ ہے اہدنا الصراط المستقیم کہ اے اللہ ہم کو سیدھے راستے پہ چلا. تو اب اس کا ایک ترجمہ ہے اے اللہ سیدھے راستے پہ چلا. باطن میں اس کو پوچھو گے، ظاہر میں تو ترجمہ ہے سیدھے راستے پہ چلا. باطن میں جا کے پوچھو گے بھائی سیدھے راستے پہ کیسے چلنا ہے؟ وہ بولے گا ہو جاتا ہے سیدھے راستے پہ. کیا کرنا ہے؟ سیدھے راستے پہ ہو جانا ہے. ظاہر قرآن کا کچھ اور ہے، باطن قرآن کا کچھ اور ہے. اور کوشش یہ کرنا چاہیے کہ ہم کو صراط المستقیم کا سیدھا راستہ ڈھونڈنا ہے. سیدھا راستہ کی رہے ہے نا. تو سیدھا راستہ پہ اپنے کو چلنا ہے. ہم کو بولنا نہیں ہے کہ ہم کو سیدھے راستے پہ چلا. نماز سے آ گئے تو سیدھے راستے پہ ہو جانا چاہیے. غلطی نہیں ہونا چاہیے. اور جیسے کہتے ہیں نا لاہور بلا قوت بہت راز ہے. لاہور بلا قوت پڑھتے شیطان کو بھگانے کے لیے. تو شیطان کو بھگانا نہیں ہے، بھاگنے والا نہیں ہے. لاہور پڑھو گے تو آپ سے 10 فٹ دور ہو جائے گا. اور جیسے لاہور کا پاور ختم ہوگا نزدیک آ جائے گا. ہر ایک چیز کا ایک پاور ہے. آپ جیسے لوگ بسم اللہ ایک پاور ہے. اچھی وے آئی اور اچھی وے چلی گئی. سیکنڈ سانس میں اچھی وے چلی گئی. تو لاہور بلا قوت پڑھنے سے بھاگنا تو تھوڑا پوزیشن چینج کرنا ہے. تو لاہور بلا قوت یہ پڑھنا ہی نہیں تھا. ہاں شیطان کو بھگانے کی ضرورت کیا ہے؟ جب اللہ سے اجازت لے کے آیا تمہارے پاس تم اس کو کیا بھگاؤ گے؟ مولانا بات سمجھ رہے ہو؟ اللہ سے اجازت لے کے آیا نا کہ میں تیرے بندے کے اندر رہوں گا، تیرے بندے میں جگہ چاہیے. اللہ نے جگہ دے دیا، بولا رہے تم. جب اللہ بولتا ہے تو رہے. میرا جو بندہ ہے تیرے بہکاوے میں آئے گا نہیں. تو اللہ نے وہاں نوکری دے دی. اللہ نے کیا کرا؟ شیطان سوچا کہ میں کو چالاک ہوں، لیکن وہ پھنس گیا. اس نے بندے کے دل میں جگہ مانگ لیا. بندے کے دل میں جگہ مانگا اور وہ پھنس گیا. اچھا پھنس گیا تو ہم کو کیا کرنا؟ لاہور بلا پڑے اس کو بھگانا تھوڑی ہے. اس کو رکھنا ہے، اس کو کلمہ پڑھانا ہے. اس کو رکھنا ہے اور اس کو سرکار محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پوچھے کہ تمہارے اندر بھی تو نفس تھی، تم نے کبھی غلطی کیوں نہیں کی؟ بولے نہیں، میں نے سب سے پہلے میری نفس کو مسلمان بنایا ہے. سرکار قرآن ہے، قرآن کیا ہے کہ میں اپنی نفس کو کلمہ پڑھایا، مسلمان بنایا. تو میرے سے غلطی کہاں سے ہوتی؟ تو کیونکہ انہوں نے شیطان کو مارا اور بھگایا ہے، مسلمان بنایا. ہم بھی ہماری نفس کو مسلمان بنانا ہے. تو لاہور بلا قوت کیوں پڑھنا ہے؟ کیوں بھگانا ہے؟ اس کو کلمہ پڑھانا ہے اس کو. اور بندے کو وہ نوکری دے دیا اللہ نے کہ اپنی نفس کو کلمہ پڑھا اور اپنے ساتھ لے کے آؤ. لیکن آیا تو وہاں سے ہی ہے،
آیا تو اللہ کے پاس سے جائے گا اللہ کے پاس. تو کلمہ پڑھ کے جانا چاہیے, کلمہ پڑھ کے جانا چاہیے. یہاں لوگ کلمہ پڑھ کے جانا چاہیے, وہ بندہ کلمہ پڑھ کے نہیں جاتا ہے, اس کی نفس دارو پی کے جاتی ہے, لوگوں کا حرام حلال کھا کے جاتی ہے, نفس ایسے جاتی ہے روح کے ساتھ. اگر کسی نے نفس کو کلمہ پڑھا کے گیا تو درود شریف پڑھتے ہوئے جائے گی, ہاں درود شریف پڑھتے ہوئے جائے گی, اللہ اللہ کرتے ہوئے جائے گی, اللہ کے گن گاتے ہوئے جائے گی, کیونکہ اس کو سکھا دینا ہے. اس کو یہ جو اصحاب کہف ہے جو 350 سال پہاڑ میں سوئے ہے نا, ان کے ناخن بھی نہیں پڑے, وہ باہر آئے تو پورا ماحول چینج ہو گیا, پیسہ چینج ہو گیا. تو ان کے ساتھ ایک کتا تھا, اس کا ذکر ہے کتے کا. اب وہ کتا ہے کیا, اس کو باطن میں اگر ترجمے میں آوے قرآن کے تو جو کتا ہے وہ اس کی نفس ہے. جو کتا ہے وہ ان 5 یا 6 آدمیوں کی نفس ہے. اگر 6 لوگ ہیں تو کتے کو ملا کے 7 ہے, اور 4 لوگ ہیں تو کتے کو ملا کے 5 ہے, ایسا لوگ بولتے ہیں. تو اگر 5 ہے اس میں کتا ہے تو وہ ان کی نفس ہے. تو انہوں نے نفس کو بھگایا تو نہیں لاہور بلا پڑھ کے, بولے ساتھ میں رہے. کیا بولا, ہمارے ساتھ گھر میں رہے, ہمارے ساتھ ہماری حفاظت کر. نفس کو نوکری لگا دیا, نفس کو نوکری لگا. ہاں وہ اس گار کے منہ کے اوپر بٹھا دیا, پیر پھیلا کر کتا بیٹھ گیا تاکہ کوئی اندر نہیں آئے, لوگ سو رہے, اور وہ کتا 350 سال تک بیٹھا رہا ہے نا. تو انہوں نے اپنی نفس کو کتا بنا کے اپنی نوکری پہ رکھ دیا. تو نفس کیسا ہے, نفس کو کتا بنا کے انہوں نے اپنے گار پہ بٹھا دیا, اور 350 سالوں تک کتا ان کی حفاظت کرتا رہا, اندر وہ لوگ سو رہے. تو نفس کو انہوں نے غلام بنایا. تو ہم کو بھی ہماری نفس کو غلام بنانا ہے, اس سے کام کرنا ہے. غلام کا کام کیا ہے, اپنے راجا کی خدمت کرنا ہے نا, اس کو نوکری پہ رکھنا ہے, اس کو نوکری پہ رکھنا ہے. تو اس کو نوکری پہ رکھنا بہت ضروری ہے. اس کو تم بھگا دو گے تو تمہاری نوکری کون کرے گا. تمہارے اندر سے جو دیکھو بھائی, ایک ایسی بات ہے نا, آدمی موضوع کیوں ہوتا ہے, آدمی موضوع کیوں ہوتا ہے. کافی لوگ موضوع ہو جاتے ہیں, پاگل ہو جاتے ہیں. کیوں ہوتے ہیں, کیونکہ بابا لوگ بھی موضوع ہو جاتے ہیں, بابا لوگ بھی پاگل ہو جاتے ہیں, ہوش میں نہیں رہتے. کس میں نہیں رہتے, مدہوش ہو جاتے ہیں. کیا کرتے ہیں, یہ اچھائی کے راستے پہ چلنے کے لیے نفس کو مار دیں گے, نفس کو, اور بنا نفس کے ساتھ جیو گے تو دنیا میں بندہ جی نہیں سکتا ہے. اگر پیسے کی خواہش نہیں ہے تو بندہ دنیا میں جی کے کرے گا کیا, کھانے کی خواہش نہیں ہے تو بندہ دنیا میں جی کے کرے گا کیا. تو یہ لوگ کھانے سے اور پیسے سے بری ہو جاتے ہیں. ایک مولانا یوٹیوب پہ بول رہے تھے کہ بھائی اگر یہ فقیر ہے, یہ بہت بڑا ملنگ ہے, تو اس کو 500 کی نوٹ دو, پہچانتا کہ نہیں پہچانتا, کیونکہ وہ مولوی ہے. وہ اس کو نہیں پتا کہ فقیر اور ملنگ کس کو بولتے ہیں. ارے 500 کی نوٹ اگر نہیں پہچانے گا تو وہ یہ دنیا میں رہ بھی نہیں سکتا ہے, یہ ظاہری دنیا میں رہ بھی نہیں سکتا ہے. ایسی کیا ہوتا ہے, جو نفس رہتی ہے اندر, خواہش والی جو بات رہتی ہے اندر, روح ہے وہ خواہش والی, وہ روح کو نکالتی ہے. تو پھر اس بندے سے کوئی گناہ ہونا نہیں ہے. اس بندے سے کیا ہوتا ہے, وہ روح کو نکالا بندے نے, اور جیسے کہ ابھی اپنے اندر بیٹھا کے ایک سائڈ میں اس کو رکھ دیا, آسا اس کو رکھ دیا, وہ آسے میں ہی رہی تھی. اور یہ بندہ کبھی غلطی کرے گا ہی نہیں, یہ بندے سے غلطی. اب یہ بندے کو اگر خواہش اچھا کھانے کی تو اس کو اندر رکھے اور کھا پی لے, پھر اس کو نکال کے رکھے. کچھ بھی کرنا اندر ڈالے گا, کچھ کرے گا نہیں تو باہر رکھ دے گا. اچھا باہر رکھا اور گھومنے چلا گیا اور بھول گیا, اس کو ہوش ہی نہیں رہا کہ ان کو نفس کو اندر ڈالنا ہے. تو اس کو نہ بھوک لگے گی نہ پیاس لگے گی, نہ بھوک لگے گی نہ اس کو یاد رہے گا. اور کچھ ٹائم کے بعد وہ نفس کہاں رکھا ہے بھول گیا, وہ ایک روح ادھر ہے وہ, تو وہ ہوش میں آئے گا ہی نہیں, وہ ہوش میں. اور لوگ اس کو بولیں گے یہ موضوف ہو گیا, نہ اس کو کپڑے کا ہوش ہے نا. رحمان باؤ میں مستان باؤ پڑے ہوئے, ان کو کپڑے کا ہوش ہے, دوسرے لوگوں کی خدمت کرتے رہتے ہیں. یہ جتنے موضوع دیکھیں گے, مستان دیکھیں گے, جو ہوش میں جو لوگ ایک روح گم گئی. ایک روح اللہ جس دن چاہے گا اس دن اللہ کسی ایک دانشور کو بھیجے گا, دیداور کو, تو بولے گا یار یہ اس کا ٹائم پورا ہو گیا, اس کو ہوش میں آنا چاہیے. وہ اس کی روح کو چیک کرے گا, پکڑ لے گا, اللہ کے اس میں ڈال دے گا, وہ دھیرے دھیرے بندہ پھر ہوش میں آ جائے گا.
सालिक हो जाएगा। तो इतना बड़ा खेल है, उसको तुम लाहौल लीला पढ़ के पढ़ा दोगे तो फिर क्या होगा? खुद पागल हो जाएंगे। वो चाहिए नफ्स अंदर चाहिए, वो चाहिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो कितनी सारी बात याद आ गया। वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्लाह वसल्लम अलैका या किस्मत